لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. كتاب الأزكياء میں ایک حقیقی واقعہ ہے لیکن لطیفے کے طور پر نقل کیا گیا ہے. کتاب الأزكياء کے صفحہ نمبر 80 پہ مدائنی سے مروی ہے کہ مطلب بن محمد حنزی یہ مکے کے قاضی تھے. ان کے پاس ایک ایسی بیوی تھی جس کے پہلے 4 شوہر ایک کے بعد ایک وفات پا چکے تھے. تو مطلب کی بھی وفات کا وقت جب قریب آ گیا تو یہ بیوی ان کے سرحانے بیٹھی رونے لگی. تو پھر اس نے مطلب سے پوچھا کہ میرے بارے میں کچھ وصیت کر جاؤ گے، یعنی کہ کس سے شادی کروں؟ تو مطلب نے فرمایا کسی بھی چھٹے بدبخت سے شادی کر لینا، یعنی تیرے ساتھ شادی کر کے شوہر تو وفات پاتے رہتے ہیں تو زندہ رہتی ہے، تو کسی چھٹے بدبخت کو پکڑ لینا جو تجھ سے شادی کرے اور تو یہیں رہے اور پھر وہ بھی چلا جائے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.